اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی سب دوست کیسے ہو؟ امید میں کرتا ہوں میرے سارے دوست کیفیت سے ہوں گے۔ میں ہوں الطاف خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل الطاف گاڈ فارم۔ منگل کا دن ہے اور منگل کے دن سہیوال منڈی لگتی ہے۔ سہیوال منڈی میں اچھی کوالٹی کے بڑے بریڈر دکھائیں گے، چھ چھ مہینے کے بریڈر بچے دکھائیں گے، قربانی والے بکرے دکھائیں گے۔ ویڈیو آپ نے اینڈ تک دیکھنا، ان شاء اللہ تعالیٰ مزہ آئے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اور ساتھ میں بیل لائک کو دبانا مت بھولے گا، تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچے۔ اچھا، کافی دوست کال کرتے کہتے الطاف بھائی دوسرا یار گانیاں تو جانجرے والے کے لمبر ہی سانو دیتا جا گھر، وہ بھی اچھا تھانوں دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو چلو اس جوڑی تو سٹارٹ کرنے ہیں۔ اس جوڑی تو شہزادہ لگا ہے سامنے آ نا، کنی کنی عمر دے ہیں؟ چار چار مہینے دے۔ شہزادیا ریٹ وہ دسنا جیتے سودا ہو جاوے، سودے باز نہیں کرنے جوڑی دا، اس طریقے تے گل کائے نہیں نہیں اس طریقے سودے بازی نہ جو لینا ہے وہ گل کرنی چاہیے۔ اچھا ہوں پنجا ہزار دا ایک مٹھیرا بچہ ہے، اچھا ٹھیک ہے چنگے بچے، لیکن پنجا ہزار دا ہے صحیح؟ تو مینوں یہ بلے دس، پنجا ہزار دا ہے، دینے کنے دینے فائنل؟ کنے دے فائنل؟ لاکھ نہیں، لاکھ کٹ دے مڑ، فائدہ ویڈیو بناوا دے تینوں کوئی نہیں فائدہ نہیں، چیز چیز میں ویکھائی ہے ہزار کام، اس طریقے نہیں گال بننے، ریٹ صحیح کریں گا، تھوڑا بہت فرق رکھے گا ویک جانے۔ نہیں نہیں بہت زیادہ ہے نا صاحب، زیادہ فرق ہے نا، لے ہوں دسو۔ نہیں زیادہ ریٹ ہے، حقیقت ہے زیادہ ریٹ ہے، بچے تیرے سونے پانچ نہ چھڑی ہو دس، یار اس طریقے گال نہیں بننی، پورے 96 نہیں بننی اس طریقے گال۔ ہاں ہاں 48 ہزار دے وکدے کی ہو گیا؟ کدی بھی نہیں وکدے، بالکل کدی نہیں وکدے، نہیں وکنے فائدہ کوئی نہیں، ویڈیو بناون دے کوئی نہیں فائدہ، فائنل ہے ہاں نالا ریٹ دے۔ اچھا دوے اور لے کے نا، مکڑا بچہ لے کے، مکڑا تے ناگرا ڈبہ لے کے آ، تقریبا 70، ٹھیک ہے نا 70 ناگرا ڈبہ کے گھر، آرام آرام نال۔ اچھا اے جوڑی کنے دی یار؟ ریٹ اکو کر، سودے بازی نہ کر، تیری مہربانی۔ نہیں نہیں ریٹ مناسب کر، تیری مہربانی مناسب کر، دینے کنے دے؟ اکو اکو پانچ دے؟ نہیں نہیں اس طریقے نہیں گال بننی، پورے لاکھ دے یار، میری گال سننا، اے چار کٹھے کرنا، چار کٹھے کر۔ اچھا اے بچہ بھی چنگا ہے، ناگرا ڈبہ بھی چنگا، آرام نال آرام نال۔ اچھا ہوں سائڈ تے ہو جا، چاروں نوں کٹھیاں کھلار، اے اے چار پرلا پرا جاندا پیا، پرلا پرا جاندا پیا۔ اچھا بچے ٹھیک ہیں، بنا لے ریٹ زیادہ کرتا، باقی مزید ترلا مارنے ہیں۔ اچھا ہوں دس چارے کی ریٹ لا جائیے فائنل، ہاں یا نہ پٹھے دے حساب نال، ہاں نہ گل یار، اگے دو گھاٹ رکھے تو ہوں دو دے کی صحیح تے ہیں؟ نہیں نہیں صحیح، لاکھ روپیہ انہوں نے دسے 98 ہزار، انہوں نے دسے 96 ہزار، چار کٹھے ویکنڈ کا کی ریٹ دسے پٹھے دے حساب نال؟ چل دس یار، 45 ہزار روپیہ چار کٹھے جی، 45 ہزار دے سارا، مزید کو کال دے کمی پیشی ہو جاسی تھوڑی بہت، فائنل نہیں کال دے تو ہونی چاہیے، وہ کال دے تو ہونی چاہیے، ہاں جی مطلب ہزار ہزار کی کمی پکار لیسے 43 ہزار نو۔ اچھا 43 ہزار دے سامنا دستا پیا، اے چون بچا پٹھے دے سامنا 43 ہزار روپیہ، کو تھوڑی بہت ہو جاسی، باقی شہزادے کا لمبر آ گیا 43 ہزار کے حساب سے دستا پیا، گانیا لایا کھڑا۔ اچھا یہ اندر گانیاں ہوں کافی، شہزادے 24 گھنٹے گانیاں ہوں، اپنا لمبر دس دیو، 0352-5729-408-408 گانیاں کارگو کر دیو گے؟ بالکل کر دیں، اگر کال آئے تو ویڈیو دے وچ دکھا سکتے ہو گانیاں؟ ہاں جی ہر قسم دی گانیاں، اوکے دی رپورٹ، نمبر آ گیا ہوں گانیاں لے دا علماء تھوڑا میں لا سٹیا، پیلیاں چینیاں دا ریٹ ہی تھوڑا جہا، اندے کنے پیسے؟ ہاں بکرا تیرا 42-45 ہزار دا، میری رینج ہے 42-45 ہزار دا، باقی تو 70 منگی رکھ۔ ہاں شہزادے کدھر گیا؟ مدرسہ نسالی آج آ گئی بے، کالیاں دے کنے پہ جوڑی دے کالے کے کری نا پرلا؟ اچھا جی جوڑی شہزادے کنی کنی عمر دے؟ جوڑی 65 دا، ہاں جی دان چیک کرا، کھیرے ہی ہیں دان چیک کرا، 65 دے دو، اچھا جی
شہزادے جوڑی دے کنے پے منگنا ہے؟ ایک کھسی ایک آنڈو یار کو مال دا مول کر کیوں کملی دے دینے کنے دے؟ جنے دے جائز ہیں ہاں جائز ہاں جی ایک ہزار نہیں نہیں دینے کنے دے؟ پورے لاکھ فائنل کنے دے؟ ہلے بھی فائنل دے فائنل کنے دے؟ فائنل 95 جوڑا پینٹ کنے دا 95 اچھا تھوڑا سیدھے کرنے انہاں نو اچھا جی 95,000 روپے ایک اے بچہ اچھا اے بچہ چنگا او سنا لو اے چنگا لیکن وہ بھی ڈبل اڈی چ ہے لیکن اس نال ایندا منہ متھا سنگ نکوڑ ہر لحاظ نال مطلب ہے بہترین ہے اے مطلب ہے ایکو چار چار مہینے پانچ پانچ مہینے دے اگے شہزادیا پانچ نہ چھڈی او دس دے ہاں ہاں یا نا اچھا کال دیتا ہو جیسے چلو کال اندازہ کنے ہزار دو نو چھڑ کے پورے 90,000 90,000 اوکے دی رپورٹ ہے اچھا جوڑی دا جی 90,000 روپے دسدا پیا اے چیک کرو تسلی نہ تھانوں چیک کرا دیواں تقریباً زندہ ہو جیسے تقریباً میرے خیال ہے 30 کلو 30 تو 35 کلو زندہ 90,000 روپے دسدا پیا شہزادیا نمبر دس دے 99 15 100 اوکے ہو گیا کنے پہ چینی آگ سارے ہیں پٹھے دے سامنا کی پٹھے دے سامنا دسو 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 ہاں انہوں نے 45 45 دسے بکرے بے کیسے نہیں نہیں ٹھیک ہے ماڑے نہیں لیکن ڈیمانڈ زیادہ ہے اچھا دینے کنے دے کی ریٹ خوبصورتی کی ویکھی ہے ریاض بھائی سے بڑے زیادہ ہیں میں کی اینڈ ہوئی پہ یقین کر ہکی وری دس ہکی وری دس پکی گال کر پکی پکی نمبر دس دے دس 650 65 بھائی اچھا انہوں نے 90 دسیا ہے لیکن میرے حساب سے تقریباً 75 تو 18 تقریباً میرے حساب نہ اگر جتنے تھوڑا دل مطمئن ہوئے ٹھیک ہے نا اگر جتنے تھوڑا دل مطمئن ہوئے اور ایک سیکنڈ وڈے دکھا لینا وڈے دکھا لینا وڈے بکرے دکھا لینا ہاں وڈے دکھا لینا ہاں ایک چھوٹے بچے نے کنے پیسے جوڑی دے کنے پیسے تین کنے پیسے پٹھے دے حساب نال ہاں جی 35 35,000 صحیح تو ہیں نہیں ریٹ زیادہ بہت زیادہ ہے بہت زیادہ ریٹ ہے بہت زیادہ ریٹ ہے اچھا دینے کی ریٹ دینے کی ریٹ او یار 33 33,000 کتنے وکتے ہیں اچھا چار تینوں ورت کرے نا پرا تین آرام آرام تانگ نہ کر تانگ نہ کر اے اینج کدے لائے گئے ہوں اور ٹھیک ہے بس اچھا بچہ چنگا ہے خوبصورت ہے ایک ہے آ گیا تیسرا بھی لے گیا تیسرا ہی لے گیا اچھا ہوں دس پکا کنے دے دینا ہے کھڑے رہتے او تانگ نہ کر یار تیری مہربانی ہوں دس پکے کنے دے ایکو ریٹ دس مزید کال تے اگا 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 پانچ نہ چھڈی وہ دس دے پانچ نہ چھڈی پورے 85 پنجاں دی کیڑی گل ہے اچھا میرے لوے اینڈ کر اینڈ نہیں 100 دا لونا چھڈیو دس دے تو ہن نہیں ہوندے اچھا ہاں یا نا پورے 82 دا ہن 1000 دو دی کیڑی گل ہے پورے 80 دے ہونے 80,000 دے او بچے نے لے گیا اچھا جی 80,000 روپے دسدا پیا ہے اچھا بچے سونے خوبصورت لیکن پیسے بھی بڑے ہیں بچے بھی چنگے تے پیسے بھی بڑے اپنا نمبر دس 500 اپنے آپ ہی کر دے ہوں 2000 چھاڈ دیتا ہوں مزید ہوں چاہ جلیبی تے اوکے دی رپورٹ ہے اوکے دی رپورٹ ہے تو اچھا اے بڑا بکرا اپنے لے آ بڑا اپنے لے ایک کیندے لے ایک ہے بڑا کھلا ہے اور اس تو علاوہ اور اس تو علاوہ بڑا بکرا کیڑا کھلا ہے ایک سیکنڈ اس علاوہ بڑا بکرا اے کھڑا ہے اے تھوڑا چیک کرا دینا اے کیندے اپنا کنے دا آندا ہے
8 ਹੈ ਕਿ 8 ਦੀ ਗੰਨੀ ਲਾ ਗਿਆ ਅਜਾ ਮਤਲਬ ਤਾਜ਼ਾ 8 ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਦੀ ਹਾਈਟ ਕਿੰਨੀ ਹੈ 45 ਲੈਂਥ 60 ਤੋਂ 61 ਹੋਰ ਕਿਹੜਾ ਖਨਾਲ ਖਲੇ ਕੱਲੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆ ਪੈਸੇ ਉਹ ਦੱਸਣੇ ਜੋ ਲਾ ਜਾਣਾ ਸੌਦੇਬਾਜ਼ੀ ਨਾ ਕਰੇ ਬੱਕਰਾ ਠੀਕ ਹੈ ਰੇਟ ਮੁਨਾਸਿਬ 5 ਲੱਖ ਯਾਰ 5 ਲੱਖ ਬੱਕਰਾ ਚੰਗਾ ਪਰ ਪੈਸੇ ਠੀਕ ਖਲੋ 5 ਲੱਖ ਹਾਂਜੀ ਕਿਉਂ ਚੀਜ਼ ਚੰਗੀ ਚੰਗੀ ਹੈ ਪਰ ਇਤਨੀ ਚੰਗੀ 5 ਲੱਖ ਪਤਾ ਹੀ ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਚਲੋ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਲਿਤਾ ਭਾਈ ਰਹਿਤ ਕਰ ਦਿਸਾਂ ਪੱਕਾ ਜਿਹਾ ਰੇਟ ਦੱਸ ਯਾਰ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਲੈ ਇੱਕੇ ਵਾਰੀ ਰੇਟ ਇਹ ਸਕੇ ਬੱਕਰਾ ਵਿਖਾ ਬੱਕਰਾ ਮੈਂ 4 ਵਾਰੀ ਵਿਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਰੇਟ ਪੁੱਛਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਪਹਿਲੇ ਬੱਕਰਾ ਦਿਖਾਇਆ ਪਹਿਲੇ ਬੱਕਰਾ ਵਿਖਾਇਆ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ਹੁਣ ਦੱਸ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਐਂਡ ਕਰ ਫਾਈਨਲ ਹਾਂ ਨਾ ਇਹ ਤੂੰ ਘਾਟ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਨਾ ਕਰੇ 470 ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਖਰੇ 20,000 ਰੁਪਏ ਛੱਡਿਆ ਤਾਂ ਹਾਂ ਨਾ ਕਰ ਹਾਂ ਨਾ ਹਾਂ ਸਾਢੇ 4 ਲੱਖ ਅੱਛਾ ਨੰਬਰ ਦੱਸ ਦੇ 0312 73 71 101 ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਹੈ ਸਾਢੇ 4 ਅੱਛਾ ਬੱਕਰਾ ਚੰਗਾ ਪਰ 4.5 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਆ ਪਰਲਾ ਨਾਗਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਲਾ ਬੱਕਰਾ ਚੰਗਾ ਪਰ 4.5 ਲੱਖ ਵੀ ਬੜਾ ਲੇਕਿਨ ਬੱਕਰੇ 'ਚ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹਰ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਐਕਟਿਵ ਹੈ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਮਤਲਬ ਹੈ ਏ ਪਲੱਸ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਹਰ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਚੰਗਾ ਜਾਲਰ ਚੰਗੀ ਇਸ ਮਤਲਬ ਕਮਾਲ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਬਾਕੀ ਨੰਬਰ ਆ ਗਿਆ ਬਾਕੀ ਜਿੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦਿਲ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋਵੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੋ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਗਰਮੀ ਯਾਰ ਬੜੀ ਹੈ ਤੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਕੀ ਵੀਡੀਓ ਇਤਨੀ ਥੀ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਤੋ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਔਰ ਸਾਥ ਮੇਂ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਦਬਾਨਾ ਮਤ ਭੁਲੀਏਗਾ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਆਨੇ ਵਾਲੀ ਨਈ ਵੀਡੀਓ ਆਪ ਤੱਕ ਬਆਸਾਨੀ ਪਹੁੰਚੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਜਿਆਦਾ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ